ਅੱਜ ਅਗਰ ਸਾਡੇ ਇਹਨਾਂ ਬਾਈਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਸਲਾਨਾ ਮਹਿਫਿਲ ਸਜਾਈ ਤੇ ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਕੰਮ, ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ, ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਆਓ ਜ਼ਰਾ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਚਲੇ ਜਾਈਏ ਔਰ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲੋ ਦਿਮਾਗ ਵੀ ਮੈਂ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰਦਾ ਚਲਾ ਜਾਵਾਂ। ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਇੱਕ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਦੋ ਜਲਸੇ ਕੀਤੇ। ਬੋਲੋ ਕਿਤਨੇ? ਦੋ ਜਲਸੇ ਕੀਤੇ ਔਰ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਜਲਸਿਆਂ ਦਾ ਬਿਆਨ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਪਹਿਲਾ ਜਲਸਾ ਰੱਬ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਾਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਫਰਮਾਇਆ ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਜਲਸਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੇ ਮਿਲਾਦ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਫਰਮਾਇਆ ਦੂਸਰੇ ਜਲਸੇ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਸੁਣਾ ਦਿਆਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜ਼ਿਕਰ, ਹਾਂ ਸੁਣਾ ਦਿਆਂ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ, ਜ਼ਰਾ ਤਵੱਜੋ। ਪਹਿਲਾ ਜਲਸਾ ਰੱਬ ਨੇ ਕਿਹਦੀ ਜ਼ਾਤ ਬਾਰੇ? ਆਪਣੀ ਜ਼ਾਤ ਬਾਰੇ। ਔਰ ਉਸ ਜਲਸੇ ਦਾ ਬਿਆਨ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਦੇ ਨੌਵੇਂ ਪਾਰਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਰਮਾਇਆ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਜਲਸਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਫਰਮਾਇਆ ਉਸ ਜਲਸਾ ਦਾ ਬਿਆਨ ਰੱਬ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਤੀਸਰੇ ਪਾਰਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ। ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਅੱਲਾ ਤਬਾਰਕ ਵਤਾਲਾ ਦਾ ਕਲਾਮ ਹੈ, ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਉਲਮਾ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਾਫਜ਼ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਬੈਠੇ ਹੋਣਗੇ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਮੈਂ ਖੁਦ ਵੀ ਹਾਫਜ਼ ਕੁਰਾਨ ਹਾਂ, ਖੁਦ ਵੀ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹਾਫਜ਼ ਕੁਰਾਨ ਆ। ਔਰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਨਹੀਂ ਆ ਜਿੰਨਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਬੁਲਾ ਦਿੱਤਾ, ਤਰਾਵੀਆਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ। ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀ, ਇਸ ਸਾਲ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪ ਹੀ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣਾਇਆ ਔਰ 28 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਮੁਸਲਸਲ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦਾ ਕਰਮ ਹੈ, ਉਸਦੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ। ਉਲਮਾ ਹੱਸਦੇ ਨੇ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਹੱਸਦੇ ਨੇ, ਨਾ ਪਤਾ ਬਈ ਮੌਲਵੀ ਕੁਰਾਨ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾਉਂਦੇ, ਤਕਰੀਰਾਂ ਬੜੀਆਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਧੜੱਲੇਦਾਰ ਪੂਰਾ ਸਾਲ, ਪਰ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣਾਉਣ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਉਂਦੀ ਫਿਰ ਮੁਸੱਲੇ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਖਲੋਂਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰੋ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਰੱਬ ਤੌਫੀਕ ਅਤੇ ਸਿਹਤ ਦੇਵੇ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਰਹਾਂਗਾ। ਅੱਜ ਉਸ ਕੁਰਾਨ 'ਚੋਂ ਕੁਝ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਸੁਣਾਵਾਂਗਾ। ਤਵੱਜੋ, ਰੱਬ ਨੇ ਕਿਤਨੇ ਜਲਸੇ ਕੀਤੇ? ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ ਜ਼ਰਾ। ਪਹਿਲਾ ਜਲਸਾ ਆਪਣੀ ਜ਼ਾਤ ਬਾਰੇ ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਜਲਸਾ ਆਪਣੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ਾਨੇ ਗਰਾਮੀ, ਪਹਿਲੇ ਜਲਸੇ ਦਾ ਬਿਆਨ ਰੱਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਕੁਰਾਨੇ ਮਜੀਦ ਫੁਰਕਾਨੇ ਹਮੀਦ ਦੇ ਨੌਵੇਂ ਪਾਰਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਰਮਾਇਆ। ਖਾਲਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਵਾ ਇਜ਼ ਅਖਜ਼ ਰੱਬੁਕਾ ਮਿਨ ਬਨੀ ਆਦਮ ਮਿਨ ਜ਼ੁਹੂਰਿਹਿਮ ਜ਼ੁਰ੍ਰੀਯਤਹੁਮ ਵਾ ਅਸ਼ਹਦਹੁਮ ਅਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਯਾਦ ਕਰੋ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਰੱਬ ਨੇ ਬਣੀ ਆਦਮ ਦੇ ਜ਼ਹੂਰ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੇ ਗਵਾਹ ਬਣਾ ਕੇ ਪੁੱਛਿਆ। ਤਵੱਜੋ ਕਰ ਅਜ਼ੀਜ਼ਾ ਨੇ ਗਰਾਮੀ, ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਦੀ ਪੁਸ਼ਤੇ ਅਨਵਰ ਵਿੱਚੋਂ ਰੱਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਤਮਾਮ ਨਸਲੇ ਇਨਸਾਨੀ ਦੀ ਰੂਹਾਂ ਨੂੰ ਨਿਕਾਲਿਆ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਤਮਾਮ ਅਰਵਾਹ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਸੀ, ਤੁਸਾਂ ਦੀਆਂ ਰੂਹਾਂ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਸਨ, ਅਲਗਰਜ਼ ਮੰਨਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀਆਂ ਰੂਹਾਂ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਸਨ, ਨਾ ਮੰਨਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀਆਂ ਰੂਹਾਂ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਕੁੱਲ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਇਨਸਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਰੂਹਾਂ ਮੌਜੂਦ। ਖਾਲਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਰੂਹਾਂ 'ਤੇ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਅਲਸਤੁ ਬਿਰੱਬਿਕੁਮ। ਆਪ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਜ਼ਰਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਮੇਰੀ ਤਕਰੀਰ ਸੁਣ ਕੇ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾ ਕਾ ਬਸ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੇ, ਅੱਲਾ ਕੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕੇ ਲੀਏ। ਅਜ਼ੀਜ਼ਾ ਨੇ ਗਰਾਮੀ, ਰੱਬ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਰੂਹਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਔਰ ਸਵਾਲ ਕੀ ਪੁੱਛਿਆ, ਫਰਮਾਇਆ ਅਲਸਤੁ ਬਿਰੱਬਿਕੁਮ, ਮੈਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦਿਓ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਰੱਬ ਮੰਨਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਪਾਲਣਹਾਰ ਮੰਨਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਆਪਣਾ ਰੱਬ ਮੰਨਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਅਲਸਤੁ ਬਿਰੱਬਿਕੁਮ, ਸਵਾਲੀਆ ਅੰਦਾਜ਼ ਰੱਬ ਦਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦਿਓ, ਮੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਰੱਬ ਆਪਣਾ ਪਾਲਣਹਾਰ ਮੰਨਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਕਿਹੜੀ ਰੂਹ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਰੱਬ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇਵੇ ਆ? ਸਾਰੀਆਂ ਰੂਹਾਂ ਖਾਮੋਸ਼ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਕੋਈ ਰੂਹ ਜਨਾਬੇ ਵਾਲਾ ਅੱਲਾ ਤਬਾਰਕ ਵਤਾਲਾ ਦੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੀ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੀ। ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ, ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਜਲਾਲਉਦੀਨ ਸਯੂਤੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਤਾਲਾ ਲੈ, ਇਹ ਉਹ ਇਮਾਮ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਨਹੀਂ, ਦੋ ਵਾਰੀ ਨਹੀਂ, 50 ਵਾਰੀ ਨਹੀਂ, ਬਲਕਿ ਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਕਰੀਬਨ 75 ਮਰਤਬਾ ਜਾਗਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਦੀਦਾਰ ਨਸੀਬ ਹੋਇਆ। ਕਿਤਨੀ ਵਾਰੀ? ਖਾਬਾਂ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ, ਤਵੱਜੋ, ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਾਗਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ 72 ਮਰਤਬਾ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ, 75 ਮਰਤਬਾ ਵੀ। ਅਲਗਰਾ ਦੀਦਾ ਨੇ ਗ੍ਰਾਮੀ, ਉਹ ਇਮਾਮ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਤਕਰੀਬਨ 72 ਤੋਂ 75 ਮਰਤਬਾ ਸਰਕਾਰੇ ਦੋ ਆਲਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦਾ ਦੀਦਾਰ ਜਾਗਦਿਆਂ ਹੋਇਆ। ਬੋਲੋ, ਜਾਗਦਿਆਂ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਸਨ ਸੱਚੇ ਆਸ਼ਕੇ ਮੁਸਤਫਾ। ਇਹ ਕੌਣ ਸਨ? ਹਜ਼ਰਤ ਮੌਲਾਨਾ ਤਨਵੀਰ ਸਾਹਿਬ, ਸੱਚੇ
आशिक है मुस्तफा तवज्जो चाहवांगा मैं ते तू भला केड़े आशिक बना गए आशिक होण ते इहो जे बल्कि एक होर आशिक है जिदा नाम है हजरत बाबा शेख सादी शिराजी रहमतुल्ला ताला अलैह जो असी किताबां पढ़ने ना तो सब तो पहले फारसी दी किताबां बाबा सादी दी पढ़ाईया जांदियां ने अजीदाने ग्रामी तवज्जो चाहवांगा हजरत शेख सादी शिराजी रहमतुल्ला ताला अलैह नबी पाक दी नात पे लिख दिनी और नात केड़ी आपने लिखिया बलागल उला बिकमालेगी कशफत तो जा भी जमालेगी हसुनत जमीओ खिसाले ही इथों तक हजरत शेख सादी शिराजी ने जदों नबी दी नात लिखी बला गल मौला बि कमाले ही कशफत दो जा बि जमाले ही हसुनत जमीयो किसानी अगे आदि दाने ग्रामी चौथा मस मिसरा नहीं पिया मिलता कोई जेन दे अंदर गल नहीं आ रही ए तीन लेना ते मैं लिख लितियां चौथी गल मैनू नहीं पी मिलती जड़ा रदीफ काफिया मिल जावे आदि दाने ग्रामी हजरत शेख सादी नू ए गल जेन च नहीं आ रही यही सोचदियां हजरत शेख सादी शिराजी दी अख लग गई जदों अख लगी नींद आलम विच गए मेरे मुस्तफा ख्वाब दे अंदर तशरीफ ले आए ਇਉਂ ਜੇ ਆਸ਼ਿਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਇਹ ਆਸ਼ਿਕ ਨਹੀਂ ਨਾਤਾਂ ਪੜੀਆਂ ਦਾਦਾ ਕਲਾਮ ਪੜੇ ਇਹ ਬਾਬਾ ਜੀ ਲੈ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਸ਼ਕ ਖਾਲੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੱਕ ਬਸ ਬਾਬਾ ਜੀ ਲਿਆ ਤੇ ਜੁਨਾ ਇਹ ਹਰ ਮਹਿਫਿਲ ਦਾ ਵਤੀਰਾ ਬਣ ਗਿਆ ਮੈਂ ਵੀ ਪੂਰਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਫਿਰਨਾ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਗਿਆ ਹਰ ਮਹਿਫਿਲ ਦਾ ਹੀ ਵਤੀਰਾ ਔਰ ਜੁਨਾਬੇ ਵਾਲੇ ਦਾਅਵੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਆਸ਼ਿਕ ਏ ਮੁਸਤਫਾ ਵਾ ਤਵੱਜੋ ਕਰ ਆਸ਼ਿਕ ਹੋਵੇ ਤਿਉਂ ਜਾ ਆਸ਼ਿਕ ਹੋਵੇ ਨਬੀ ਦੀ ਰਾਤ ਲਿਖਦਿਆਂ ਅੱਖ ਲੱਗ ਗਈ ਬਲਾ ਗਲੋ ਲਾ ਬਿ ਕਮਾਲੇ ਹੀ ਕਸ਼ਫਤ ਦੋ ਜਾ ਬਿ ਜਮਾਲੇ ਹੀ ਹਸੁਨਤ ਜਮੀਓ ਮਸ਼ਹੂਰੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਬਾਬਾ ਸਾਦੀ ਦਾ ਮਸ਼ਹੂਰੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਕਲਾਮ ਇਹ ਜਦੋਂ ਤਰੈ ਲੈਣਾ ਲਿਖੀਆਂ ਚੌਥੀ ਗੱਲ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਅੱਖ ਲੱਗ ਗਈ ਸ਼ੇਖ ਸਾਦੀ ਸ਼ਿਰਾਜ਼ੀ ਰਹਿਮਤੁਲਾ ਤਾਲਾ ਲੈ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਖਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਗਏ ਫਰਮਾਇਆ ਐ ਸਾਦੀ ਕਿਉਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਏ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਨਾਤ ਲਿਖ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਇਹ ਤਿੰਨ ਲੈਣਾ ਮੈਂ ਲਿਖੀਆਂ ਨੇ ਚੌਥੀ ਲੈਣ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿਹਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਬਣ ਰਹੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸਾਦੀ ਬੋਲ ਤਾਂ ਸਹੀ اللہ اکبر یا رسول اللہ فرمایا ساتھی ذرا بول مینوں سنا کیڑی نعت لکھ رہا میں قربان جاواں اس نعت خان تو جدی زبان چو نعت خود مصطفیٰ پہ سن دے نے فرمایا سادی بول کیڑی نعت لکھی ہے کیڑا تینوں یاد نہیں آ رہا حضرت شیخ سادی نے پڑھیا بلاغ العلا بے کما مل کے ذرا بلاغ العلا بے کما لے ہی کشفت و جا مالے ہی حسنت جمی فرمایا سادی اگے کچھ نہیں یاد آ رہا یا رسول اللہ ایسا کوئی مصرا یاد نہیں آ رہا جو میرا ایک کلام مکمل ہو جائے مکمل ہو جائے فرمایا جے تینوں یاد نہیں آ رہا تا حضور نے جڑا کلام اگے دسیا اے تین گلاں شیخ سادی نے لکھیاں چوتھی گل میرے مصطفیٰ نے تعلیم فرما دیتی فرمایا اے سادی تو پڑھیا حسن جمیو انج نہیں مل کے پڑھیے حسن جمیو سرکار نے فرمایا سادی مڑ اگے لکھ دے سلو علیہ سلو علیہ اے نبی دے عاشقوں نے توجہ حضرت امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ تعالی علیہ آپ فرما دے نے جدوں رب نے پوچھیا خصائص القبرا دے اندر نقل کیتا رب نے جدوں سوال کیتا الستو بے ربکم مینوں جواب دیو کیا تسی مینوں اپنا رب مندے ہویا کہ نہیں اپنا پالن ہار مندے ہویا کہ نہیں فرما دے نے ساریاں روحاں خاموش نے کان محمدن صلی اللہ علیہ وسلم اول من
قال بلا فرما دے نے سب تو پہلے رب کائنات دے سوال دا جس روح نے جواب دیتا او روح میرے پیارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی روح پاک جدو حضور دی روح نے جواب دیتا بلا ہاں یا اللہ میں تینوں اپنا رب مننا وا ساری روحاں نے بیک زبان ہو کے کیا قالو بلا شہدنا اے اللہ اسی گواہی دینے ہیں تو ساڈا ذرا بولو اسی گواہی دینے ہیں تو ساڈا اسی کتنے خوش نصیباں اس ویلے بھی ساڈیاں روحاں نے اللہ نو اپنا رب منیا اور رب نے جس وقت سانو جسم عطا کر کے دنیا دے اندر بھیج دیتا اسا کوئی اور رب نہیں بنایا اج بھی ساڈا اعلان ہے اے اللہ تو ہی ساڈا بولو اے اللہ تو ہی ساڈا اس واسطے عرض کر رہا کہ تھے اس کائنات جدوں لوگ پہنچے نہ تے کئیاں نے اپنے وکھرے وکھرے الہ بنا لیتے وکھرے وکھرے معبود بنا لیتے خوش نصیب و حضور دے کہ ساڈیاں روحاں نے بھی اس ویلے اللہ نو اپنا رب منیا تے اج جدوں روح تے مال جسد جسم وچ روح آ گئی اج ساڈا جسم تے روح پہ کہندے نے اے اللہ تو ہی ساڈا بولو تو ہی ساڈا عزیزان گرامی ایدی اس بات دی گواہی تسی بھی دیکھے آئے کائنات ہر شخص نے اللہ دی بارگاہ دے اندر منیا قالو بلا شہدنا سب نے کیا مولا اسی گواہی دینے آ تو ساڈا ربیں بولو تو ساڈا ربیں رب نے یہ جلسہ کیتا بولو رب نے یہ جلسہ کیتا اور جس ویلے جواب ملیا نا رب نو قالو بلا شہیدنا اے اللہ اسی گواہی دینے تو ساڈا رب میں تے رب نے جلسہ ختم کر دیتا بولو رب نے جلسہ ختم کر دیتا اتنے لوگ بیٹھے ہو پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہو تو آنو کسے بندے نو اس جلسے دی کوئی کاروائی یاد ہے بولیں تو صحیح کوئی تھوڑا بہتا کوئی جلسہ کوئی یاد ہے رب نے ساڈے نال کوئی خطاب کیتا سی کوئی اسا رب نو جواب دی دتا سی سانو کو یاد ہے بولے نا نہیں نا یاد اسی عام لوگ ہاں اسی عام لوگ ہاں تے جڑے خاص نے او جدو دنیا چاہے نے تے آن تو بعد بھی انہاں نو بلا والا وعدہ یاد سی اساں بھول گئے تے انہاں نو عزیزان گرامی توجہ چاہواں گا کیویں یاد کیتا حضرت جناب والا علامہ اسماعیل حقی صاحب تفسیر روح البیان دے اندر اس نے آیت کریمہ دی تشریح کا تفسیر کر دیا ہویا لکھ دینے ای سوال کسی نے حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ نو دی بارگاہ دے اندر کیتا توجہ چاہواں گا اے حضرت علی دا ذکر ہو رہا آن والا آیا اونے آ کے پوچھیا اے مولا علی او جڑا بلا والا وعدہ عالم اروا دے اندر رب نے روحاں دے کولو لیتا سی کیا تہانوں بلا والا وعدہ یاد کہ نہیں توجہ چاہاں گا اے سوال اس مولا علی دے کولوں ہو رہا جدے بارے سرکار نے فرمایا انا مدینۃ العلم و علی بابہا سرکار نے فرمایا میں علم دا شہر ہاں علی اس شہر دا بولو علی اس شہر دا اے اس مولا علی دے کولو پچھن والا پیا پوچھدا اے اے علی او بلا والا وعدہ جڑا رب کائنات نے عالم اروا دی اندر لوگاں کولو لیا کیا تہانوں وی بلا والا وعدہ یاد ہے کہ نہیں حضرت علی نے فرمایا او پچھن والے آ اور میرے تے سوال کرن والے آ کہ مینوں بلا والا وعدہ یاد ہے کہ نہیں ارے یاد کرن دیاں گلاں پچھن والے آ ہلے تک میرے کناں دے اندر میرے رب دی او آواز پئی گونجدی اے حالے تو مولا علی دی میں قربان جاواں آپ دے علم تو آپ دی شان تو عزیزان گرامی حضرت مولا علی نماز اثر پڑھن واسطے تشریف لے کے جا رہے توجہ حضرت مولا علی نماز اثر پڑھن واسطے جا رہے نے اور اے او نماز نماز اثر جتے بارے رب نے قرآن دے اندر فرمایا حافظو علی الصلوات والصلاة المستا نے فرمایا اپنی نمازاں دی حفاظت کرو اپنی نمازاں دی بولو بولو اپنی نمازاں دی اسی مال دی حفاظت بوں کرنے آتے نمازاں دی حفاظت پروائی کوئی نہیں لیکن قرآن دوسرا پارا فرمایا حافظو علی الصلاوات رب نے فرمایا اپنی نمازاں دی حفاظت کرو انہاں نو ضائع نہ کرو والصلاۃ
دل وسطا، خاص کر کے درمیانی نماز، یعنی نماز اثر حضرت علی نماز، بولو بولو، نماز اثر واسطے جا رہے، اثر دی نماز پڑھن واسطے جا رہے نے. اگوں جنابے والا ایک یہودی آ گیا، انہیں ویکھیا اے علی اے نماز اثر پڑھن واسطے جا رہے آ. انہیں منصوبہ بنایا، میں علی دی نماز ضائع کرا دیاں گا، علی تے کچھ یہو جے سوال کراں گا، علی جواب دیندیاں دیندیاں بڑا وقت لگاوے گا، نماز اثر دا ٹائم گزر جائے گا، میں اپنے اس ناپاک منصوبے دے اندر کامیاب ہو جاواں گا. لیکن یہودی نہیں سی جاندا سوال کے دیتے کر رہے آئیں تلے تے نہیں نا، سوال مولا علی تے کر رہے آ. سامنے کوئی دیوبندی مولوی نہیں کھلوتا، کوئی اہل حدیث مولوی نہیں کھلوتا، کوئی ہور نہیں کھلوتا جڑا کہے آ سوچ کے جواب دیواں گا. حضرت علی دے سامنے کھلوتا ہے او علی جڑا ساری زندگی رحمت والی چادر دے اندر کھلوتا رہے آ، رحمت والی چادر دے سائے دے اندر پلدا رہے آ. او علی تے سوال ہویا، یہودی نے روک لیتا تاکہ اے دی نماز ضائع ہو جائے. بولو اس دی نماز. اور یاد رکھو یہ یہودی بڑے شاطر انسان ہیں، اپنا کم کٹ دینے تے بس تو کون تے پھر میں کون. عزیزان گرامی، یہودی نے جڑا مولا علی تے سوال کیتا روک لیتا، انہیں کہا علی میں سنیا بڑا تیرے کول علم ہے، فرمایا ہاں سرکار دا صدقہ ہے، تو دس کی کہنا چاہندا ہے. یہودی نے سوال کیتا اے علی اے دس او کیڑے مادہ جانور نے جڑے انڈے دیندے نے، او کیڑے جانور نے جڑے بچے دیندے نے، او کیڑے جانور نے جڑے انڈے دیندے نے تے او کیڑے جانور نے جڑے بچے دیندے نے. اے یہودی نے سوال کیتا حضرت مولا علی تے، او دا خیال سی علی ہون گنتی شروع کرے گا، کیونکہ 18,000 مخلوقات رب دی گنتی کرے گا. گنتی کردیاں کردیاں کچھ علی دے ذہن چ ہون گے، کچھ علی دے ذہن چ نہیں ہون گے، گنتی کرن گے، بڑا ٹائم لگے گا، پرواہ علی. ذرا کہیے عزیزانِ گرامی، اس یہودی نے جدوں علی پاک تے سوال کیتا اے علی ذرا دس تے صحیح، او کیڑے جانور نے جڑے انڈے دیندے نے، او کیڑے جانور نے جڑے بچے دیندے نے. حضرت علی المرتضیٰ نے سیکنڈ دے اندر جواب دیتا، فرمایا اے یہودی جنہ مادہ جانوراں دے کن باہر ہون او بچے دیندے نے، جنہ دے اندر ہون او انڈے دیندے نے. آپ نے فرمایا گنتی تو کرتا رہے مینڈی تے نماز دا ٹائم، فرمایا جنہ دے کان باہر ہون او، ادھر ادھر توجہ، جنہ دے کان باہر ہون او مادہ جانور بچے دیندے نے، جنہ دے اندر ہون او. اب بے شک دنیا میں تجربہ کرنے دیکھ، بکری کے کان، بولو تو صحیح نہ یرا، بکری دے کان کے دیندی انڈے کے بچے، گائے دے کن بارن کے دینی ہیں، سوچ کے ذرا کے دینی ہیں بچے، تے بھینس دے کن بارن کے دینی ہے بچے، کبوتری دے کن اندر کے دینی ہے انڈے، مرگی دے کن اندر کے دینی ہے. فرمایا اے یہودی جنہ مادہ جانورا دے کن باہر ہونگے او ہمیشہ بچے دیندے نے، جنہ دے اندر ہونگے او انڈے دیندے نے. فرمایا گنتی تو کردہ رہے میری تے نماز دا ٹائم ہے. جدو حضرت علی جواب دے کے ٹرن لگے، یہودی نے کیا اے علی اس نبی تو صدقے جاواں جدی وجہ نال تینوں اتنا علم عطا ہویا، ہن کلے تے نہ جا، مینوں وی سرکار دا کلمہ پڑھاندا جا، تے میں کیوں نہ کہاں کریم رب دے کریم جانی نو سب تو پیارا علی علی، اے مل کے کریم رب دے کریم جانی نو سب تو پیارا، کریم رب دے کریم جانی نو سب تو پیارا علی علی، اے تے او بختاں والے نے لوگ لوگوں جنا دا نارا علی علی، او بخت والے نے لوگ لوگوں جنا دا، اور علی دے دردا فقیر ہاں میں زمان
شان برتوں امیر ہمیں میں حیدریا میرا حوالہ علی میں حیدریا میرا حوالہ عزیزان گرامی اس علی دے بارے سوال ہویا فرمایا اے علی او بلا والا وعدہ جڑا رب نے عالم اروا دے اندر روح کولو لیتا کیا تھانوں یاد ہے حضرت علی دا جواب آیا تو یاد کرن دیاں گلاں کرنا میرے کناں دے اندر ہلے تک میرے رب دی او آواز پئی گونجدی اے الستو بربکم علامہ اسماعیل حقی صاحب تفسیر روح البیان لکھ دینے پھر ایہی گل جناب والا حضرت سیدنا ذنون مصری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ دے کولوں کسی نے پوچھی بہت بڑے اللہ دے ولی ذنون مصری آپ تے سوال ہویا بابا جی کیا تہانوں وی او بلا والا وعدہ یاد ہے آپ دا جواب آیا او میرے رب نے جدو خطاب کیتا لستو بے رب کن تو یاد کرن دیا گلا پیا پوچھنا ہے میں تا اسے ٹائم اپنے مریدانو ہی پہچان گیا سا اپنے شاگردانو ہی پہچان گیا سا اے مقامِ انہا لوگا دا الغرض مختصر اور بات چل دیاں غوث السقلین غوث سمدانی قطبِ ربانی شہبازِ لا مقانی قندیلِ نورانی حضرتِ الشیخ سیدنا عبدالقادر جیلانی الحسنی والحسینی المعروف حضرتِ غوثِ آزم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی بارگاہ تک جا پہنچی پچھن والے نے سوال کیتا اے پیرانِ پیر کیا تہانوی بلا والا وعدہ یادیں توجہ ذرا گیارویں والے سرکار کی فرما دینے فرمایا تو یاد کرن دیا گلہ کر ریا میرے رب نے جدو پچھیا الستو بے ربکم میں نو جواب دے ہوں میں تو آڈا رب ہاں کے نہیں آپ فرما دینے سب تو پہلے میری روح جواب دین لگی میرے نانے مصطفیٰ نے فرمایا پتر عبدالقادر چپ کر جا پہلے اپنے نانے نو تے جواب دے لین دے اللہ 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 ہو تو ساں صرف یارویاں کھان والے ہاں یارویاں والے دی گلتے عمل نہیں لیکن یارویاں کھادیاں بڑیاں جاندیاں نے عمل نہیں انہ دے طریقے تے چلن دا پتہ ہی نہیں توجہ کر فرما دینے سب تو پہلے رب دے سوال دا جواب میری روج دو دین لگی میرے نانے نے فرمایا پتر عبدالقادر چپ کر جا پہلے اپنے نانے نو تے جواب دے لین دے عزیزان گرامی گل چل دیاں حضرت بابا بلے شاہ قصوری پیار نل کا وہ ذرا سبحان اللہ اور تو سا میرے سامنے ہونا ہے ذرا سجے پاسے بیٹھیں ادھر میری چونکہ نگاہ زیادہ سامنے حضرت نے پہلے کیسی ذرا سامنے آ جاؤ چل وہ ادھر بیٹھے ہیں مزہ ان کو بھی آ رہا ہوگا سن رہے ہیں توجہ حضرت بابا بلے شاہ دی بارگاہ دی اندر جدوں ایک گل پہنچی آپ بیٹھے ہوئی نے بابا بلے شاہ قصوری گل سب دی ہے قادری نقشبندی زوروردی سب دی گل ہو رہی حضرت بابا بلے شاہ قصوری نقشبندی قادری آپ تے بھی سوال کیتا کسی نے بابا جی او بلا والا وعدہ جڑا رب نے عالم اروا دے اندر روح کولو لیتا کیا تہانوں وی یاد ہے حضرت بابا بلے شاہ نے سر چکیا پچھن والے نو جواب اپنی مٹھی پنجابی تے سرے کی زبان وچ مکس کر کے دیتا فرمایا میاں پوچھنے والے کہ تینو بلا والا وعدہ یاد ہے کہ نہیں حضرت بابا بلے شاہ نے جڑا جواب دیتا فرما دینے او کن فیکون جدوں فرمایا کن فیکون جدوں فرمایا توجہ یہ کن فیکون تسی آگ سو پتہ نہیں یہ کیڑی بلا ہے کس بلا دنا ہے کن فیکون توجہ اللہ کریم جدوں کسے چیز نو بنان دا ارادہ کر دے نا اذا اراد شیئن جب اللہ کسی چیز کو پیدا کرنے کا ارادہ کرتا ہے این یقول لہو کن اللہ کریم صرف اتنا فرماندہ ہے کن ہو جا کن دا مطلب ہے ہو جا رب فرماندہ ہے کن ہو جا فیکون پس وہ ہو جاتا ہے دیر لگ دی
نہیں عزیزان گرامی حضرت بابا بلے شاہ جواب پہ دیندے نے فرمایا کن فیکون جدوں فرمایا تے اسی وی کولے ہاسے تے قالو بلا اسا کنی سنے آ کوئی ڈورے گنگے ناسے اور آپ فرما دینے اکالا مکان او ساڈا تے اتھے آن بھوتا وچ پھاسے اس نفس پلیت پلیت چاکیتا تے کوئی اصل پلیت تے ناسے بابا بلے شاہ نے کیا اسی پلیت نہیں سا نفس دیا من کے عیدے پچھے چل گئے عیدیاں من کے پلیت ہو گئے ورنہ اصل پلیت تے نہیں سا رب نے جدو الستو بے ربکم فرمایا اسی بھی کولے آسا اپنے کنہ نال سنیا کوئی ڈورے بہرے گنگے نہیں سا بابا بلے شاہ دوی جواب آیا ہون واری آئی میرے گولڑا شریف دے تاجدار حضرت سیدنا و مرشدنا قبل عالم آلہ حضرت محدث گولڑوی رحمت اللہ تعالی حضرت پیر میر علی شاہ اللہ حضرت یا رسول اللہ مرزا قادیانی کو شکست فاش دینے والا میرے گولڑے کا تاجدار آج بھی فتح مبین کانفرنس گولڑا شریف کے آستانہ علیہ پہ منائی جا رہی ہے توجہ عزیزان گرامی حضرت پیر میر علی شاہ تے بھی سوال ہویا اے میر علی شاہ کیا تو آنوی او بلا والا وعدہ یادیں کہ نہیں تے حضرت بابا حضرت پیر میر علی شاہ رحمت اللہ تعالیٰ نے بڑا خوبصورت جواب دیتا بابا بلے شاہ دا جواب آیا کن فیکون جدوں فرمایا تے پیر میر علی شاہ دا جواب آیا او کن فیکون تقل دی گلے بولو کن فیکون تا کل دی گلے گزر ہزارہ سال گئے پر حضرت پیر میر علی شاہ فرما دینے کن فیکون تا کل دی گلے تے اسا اگے پریتے لگائی او تو میں حرف نشان نہ آج دو دتی میم گواہی تے حلت میں نو او پیتس دے اتے بیلے بوٹے کائی میر علی شاہ رلتائیوں بیٹھے جدو سکھ دوہانو آئی میں تتوں بھول گئے بلا والا وعدہ پرو اللہ والے تائیں تے آج دنیا تے مقام ہے نا خود ٹر گئے پر انہ دی یاد آج بھی باقی ہے انہ دا مقام آج بھی باقی ہے انہ دا کام آج بھی باقی ہے اس واسطے کے بلا والا وعدہ یاد رکھیں اور پھر او دیتے عمل کی تا توجہ چاہاں میرے رب نے اے جلسہ فرمایا روان دا جواب آیا بلا شہدنا اے اللہ سی گواہی دینے تو ساڑا ربیں تے جلسہ توحید ختم دو لفظی تقریر ہے پپو صاحب جوابی الستو بے ربکم دو لفظی مجھے اپنے رب مانتے ہو کہ نہیں جواب آیا قالو بلا شہدنا اے اللہ جی اسی گواہی دینے تم ساڑا تے جلسے توحید اسے واسطے جڑے اپنے آپ توحیدی آخ دین انہاں جلسہ بھی بڑا چھوٹا جیا انہیں تے جدو میلاد دا جلسہ ہویا خدا دی قسم رب دا خطاب ہی نہیں سی ختم ہوندا اور رب نے خود میلاد دا جلسہ بڑا لمبا کیتا توجہ چاہاں گا علماء بیٹھی ہوئی نہیں او جلسہ جدوں ختم ہو گیا تو عید والا اپنی ذات دے بارے جڑا جلسہ کیتا ختم ہو گیا روحاں نو حکم ہویا اپنے اپنے مقام دی طرف چلیاں جاؤ جدوں روحاں مڑیاں اپنے اپنے مقام دی طرف رب نے فرمایا جبریل
ارد کی تی جی رب جلیل کی اوکا میں فرمایا سونیا رک جا ذرا ایک جلسہ میں کر لے آئیں ایک جلسہ ہور کرنا آئیں فرمایا نالا ہون سارے نہیں ہونگے ذرا توجہ ہون سارے نہیں ہونگے یا اللہ وجہ کیے جڑا جلسہ ہویا اور جڑا ہون والا ہے میرے مولا انہا دوہ جلسیاں دے اندر فرق کیے رب نے فرمایا پہلا جلسہ سی میری اپنی ذات دے بارے دوسرا جلسہ ہوئے گا میرے محبوب دی ذات دے بارے پہلا جلسہ سی توحید دا دوسرا جلسہ ہوئے گا میرے نبی دے میلاد دا پہلا جلسہ سی کائنات دے رب دا دوسرا جلسہ ہوئے گا کائنات دے رسول دا پہلا جلسہ سی رب العالمین دا دوسرا جلسہ ہوئے گا میرے سونے تے پیارے رحمت للعالمین دا پہلا جلسہ سی لا الہ الا اللہ دا